السلام علیکم، آج میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ برما کے مظلوم مسلمانوں کو آپ کی مدد کی، آپ کے آواز کی ضرورت ہے۔ آئندہ چند ہفتوں میں ہم یورپ اور یو کے کی سب سے بڑی کمپین لانچ کرنے جا رہے ہیں، اس میں ہمیں آپ کی ہر طرح کی مدد کی ضرورت ہے۔ غیر سیاسی، غیر نسلی اور غیر مذہبی بنیادوں پر آپ اکٹھے ہوں اور ہمیں برما کے مسلمانوں کی مدد کرنے میں مدد کریں۔ شکریہ۔